کہ میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے محبوب یگانہ ہے بولو نا محبوب یگانہ ہے محبوب یگانہ ہے ایک میں ہی نبی ان پر ہے دامان شفاعت میں گل جس نے چھپانا ہے امت کو جہنم سے گل جس نے بچانا ہے اور پنج تن کے یہ مجدہ سنانا ہے پل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے پل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین سنانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین سنانا ہے حسنین سنانا ہے بولو نا حسنین سنانا ہے حسنین سنانا ہے ایک میں ہی نبی ان پر سبحان اللہ الحمدللہ ہم سنی پنجتن پاک کے نوکر ہیں لیکن ہمارے امام امام اہل سنت کہتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤں ہے عطرت رسول اللہ کی اہل سنت جس کشتی میں سوار ہیں وہ پنجتن پاک کی کشتی ہے اور سائنس کہتی جب کشتی میں سفر کیا جاتا ہے نا تو راستہ ستاروں کے ذریعے معلوم کیا جاتا ہے اور میرے آقا نے فرمایا میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں ان میں سے جس کی بھی پیروی کرو گے فلاح پا جاؤ گے تو پھر شاعر نے کہا کہ دل ان کی محبت سے کر لے تو صدا روشن بھر دیں گے وہ خوشیوں کے پھولوں سے تیرا آنگن پنجتن کی غلامی کر پنجتن کا گدا تو بن آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے نسل کریموں کی لجپال چرانا ہے لجپال چرانا ہے کملی والے لجپال کا گرانے کی بات ہے کسی کا ہاتھ نیچے نہ رہے ہاتھ دیوانہ دونوں اٹھا کے بولے لجپال چرانا ہے آ
लजपाल सराना है, मदनी का लजपाल सराना है, लजपाल सराना है। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान जमाना है, एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान जमाना।